बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दुआ और दवा के आज के शुमारे के साथ हम आपके सामने फिर से हाजिर खिदमत हैं। मैं आपका मेज़बान गौहर रसूल। अल्लाह के यहाँ दुआ से ज़्यादा कोई अमल अजीज़ नहीं है, यानी इंसानों के अमाल में दुआ ही को अल्लाह की रहमत और इनायत को खींचने की सबसे ज़्यादा ताकत है। जिसके लिए दुआ का दरवाज़ा खुल गया उसके लिए रहमत के दरवाजे खुल गए, और अल्लाह को सबसे ज़्यादा महबूब ये है कि बंदा उससे आफ़ियत की दुआ करे। दुआ को मोमिन का ख़ास हथियार यानी उसकी ताकत बताया है। दुआ को हथियार से तशबीह देने की ख़ास हिकमत यही हो सकती है कि जिस तरह से हथियार दुश्मन के हमले से बचाव का ज़रिया है, उसी तरह दुआ भी आफात से हिफाजत का ज़रिया है। दुआ चूँकि एक अहम इबादत है, इसलिए उसके आदाब भी काबिल लिहाज हैं। दुआ करने वाले के लिए ज़रूरी है कि उनका ख्याल रखे। नाज़रीन, ये बराह रास्त प्रोग्राम हम आपके लिए पेश करते हैं ताकि दुआओं के सिलसिले में आपकी रहनुमाई कर सकें। ये लाइव प्रोग्राम है, फ़ोन के ज़रिए आप इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। फ़ोन नंबरात लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। 18004192 और 9989997432 आप जब भी हमको फ़ोन करें उस वक्त टीवी की आवाज़ बराए मेहरबानी बंद कर दीजिए। आज हमारी रहनुमाई के लिए हमारे हैदराबाद के स्टूडियो में मौजूद है मुफ्ती सादिक मोहिउद्दीन साहब, मारूफ आलिम दीन हैं, और हमारी रहनुमाई करेंगे आज। मुफ्ती साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत शुक्रिया और बहुत खैर मकदम आपका मुफ्ती साहब। मुफ्ती साहब, एक कल का सवाल हमने वादा किया था कॉलर से कि आपको कल पहले ही उस सवाल का जवाब देंगे। कल का हमारा एक सवाल बचा हुआ है। अनंतनाग कश्मीर से मोहम्मद अमीन 8 साल से दमे के मर्ज से परेशान हैं, और साथ ही साथ सूरह फातिहा वो सुबह फजर की नमाज में 11 बार पढ़ते हैं। उसका मतलब ये वो जानना चाह रहे थे कि ये तरीका सही है या किस तरह से पढ़ा जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि व बारक व सल्लम अजमईन। नाज़रीन मुहतरम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप दम्मे के मरीज़ हैं, दम्मे की शिकायत दूर हो जाए इसके लिए किसी अच्छे तबीब और डॉक्टर से ज़रूर मशवरा कीजिए और दवाओं का ज़रूर एहतमाम कीजिए। ठंडा पानी पीने से गुरेज कीजिए, और सूरतुल हश्र की आखिरी 3 आयत वल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल गैबि वश्शहादा हुवर रहमानुर रहीम, ये पहली आयत है। इस तरह सूरतुल हश्र की ये आखिरी 3 आयत रोज़ाना तिलावत करें, और आप जो पहले ही से सूरह फातिहा के विर्द किया करते हैं उसको जारी रखिए। जी, हमें उम्मीद है मोहम्मद अमीन साहब आपको आपका जवाब मिल गया होगा। नाज़रीन, बराह रास्त प्रोग्राम है, फ़ोन के ज़रिए आप इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। एक कॉलर को भी शामिल कर लें। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, शायद कॉलर से बात नहीं हो पा रही। नाज़रीन, इस दुनिया में हर शख्स मोहताज है। इंसान की मोहताजी और फ़कीरी का तकाजा यही है कि बंदा अपने रब से अपनी हाजात और ज़रूरियात को मांगे। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं दिल्ली से सलमा बोल रही हूँ। फरमाइए। मेरे कहने का मतलब यह है कि मौलाना साहब से ये जानना चाहती कि अगर सुबह का नमाज कज़ा हो जाए, कज़ा नमाज हम पर है, तो जो सारी दुआएं हैं जो उसके बाद पढ़ी जाती हैं तो वो पढ़ सकते हैं? अगर आपकी फजर की नमाज कज़ा हो जाए, जो आप बाकी दुआएं जाहिर सी बात है वो भी कज़ा हो गई, तो क्या उन दुआओं को भी आप कज़ा पढ़ सकते हैं? ठीक है, आपको ज़रूर जवाब देंगे। मुफ्ती साहब क्या फरमाएंगे इनके बारे में? अगर आपकी फजर की नमाज कज़ा हो गई हो तो आपको चाहिए ज़वाल से पहले पहले तक सुन्नत और फ़र्ज़ दोनों की क़ज़ा कर लें, और जैसे ही आप सुन्नत और फ़र्ज़ अदा कर लें, आपके जो रोज़ाना के वज़ाइफ़ व मामूलात हैं उनका आप विर्द कर लें। इंशाअल्लाह कभी कभार ऐसा हो जाता है तो आपको वही अजर सवाब मिलेगा जैसे कि आप अपने वक्त पर नमाज अदा करके उन औरात का एहतमाम करती हैं। जी,
ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو. ناظرین یہ براہ راست پروگرام ہے، آپ فون کے ذریعے اپنی پریشانیوں کا ذکر کر کے ان کا حل حاصل کر سکتے ہیں. لائن. ہلو. ہلو جی کون صاحب کہاں سے؟ السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جموں کشمیر سے ہوں. فرمائیے. جموں کشمیر اوپر سے. فرمائیے. میرا نام شبیر احمد ہے. جی. دانت میں اکثر درد ہوتا ہے. درد کس چیز میں درد ہوتا ہے؟ دانت میں. دانت میں دانت میں درد ہوتا ہے اکثر. ہاں، کبھی ٹھیک ہوتا ہے کبھی درد ہے. کبھی ٹھیک ہوتا ہے کبھی. دوسرا مسئلہ میں سمجھ نہیں پایا، کیا بولے؟ کبھی ٹھیک ہوتا ہے کبھی درد اچھا ہوتا ہے. کبھی ٹھیک ہوتا ہے کبھی مطلب اکثر بیشتر درد رہتا ہے آپ کے دانت میں. ٹھیک ہے شبیر صاحب، آپ کو جواب دیں گے. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. مفتی صاحب. جی کہاں درد ہوتا ہے؟ ان کے دانت میں، داڑھ میں درد ہوتا ہے، اکثر و بیشتر درد رہتا ان ہے. کو درد کہاں ہوتا ہے؟ داڑھ میں درد ہوتا ہے. اچھا اچھا. داڑھ میں درد ہوتا ہو تو وہ لونگ کا استعمال کریں. درد کی جگہ پر لونگ رکھیں اور داڑھوں میں اس کو دبائیں اور اس کے رس کو چوستے رہیں، انشاءاللہ درد سے افاقہ ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ حدیث پاک میں دعا آئی ہے، اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی سمعی، اللہم عافنی فی بصری، لا الہ الا انت. اللہ کے نبی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے عافیت مانگی ہے کہ اللہ میرے بدن میں عافیت نصیب فرمائیے اور میری سماعت میں عافیت نصیب فرمائیے، میری بصارت میں عافیت نصیب فرمائیے. اللہم عافنی فی بدنی کا ورد کرتے ہوئے اپنے دانت کے، داڑھ کے درد کا تصور کر لیں، انشاءاللہ اس سے بھی افاقہ ہوگا. ہم دعا کو ایک مرتبہ پھر دہرا دیتے ہیں، اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی سمعی، اللہم عافنی فی بصری، لا الہ الا انت. یہ وہ مبارک دعا ہے جو سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صبح و شام کے اذکار میں شامل ہے. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ بھاگوت پور بہار سے ہم بات کر رہے ہیں. جی. ہماری پریشانی یہ ہے کہ ہم کتنا بھی کما لیتے ہیں اور ہمارے گھر میں خیر برکت نہیں ہوتی ہے، قرضہ پہ قرضہ ہوتے رہتے ہیں. جی اس کا حل کیا ہے؟ ٹھیک ہے آپ کو بتائیں گے. شکریہ کال کرنے کے لیے. مفتی صاحب. آپ پہلے تو شرعی احکام کی اتباع و پیروی کریے. آپ کے سارے افراد گھر میں رہنے والے سب کے سب شرعی احکام کی اتباع و پیروی کریں، سنتوں کا اہتمام جاری رکھیں. مرد و خواتین سب دین کو زندہ کر کے زندگی گزاریں، انشاءاللہ خود بخود برکت گھر میں آنے لگے گی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا وعدہ ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ومن یتق اللہ یجعل لہ مخرجا ویرزقہ من حیث لا یحتسب ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ جو بندے ایمان کی نعمت سے مشرف ہیں اور ایمان کے تقاضوں یعنی تقوی کو پیش نظر رکھ کر زندگی گزارتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے ایسے اسباب مہیا فرما دیتے ہیں رزق روزی کے کہ جہاں ان کا وہم و گمان بھی نہیں ہوتا وہاں سے اللہ تعالیٰ ان کی رزق روزی کا انتظام فرما دیتے ہیں. اور ہمیشہ دعاؤں میں یہ اہتمام جاری رکھیں، ربنا خنعنا بما رزقتنا وبارک لنا فیما آتیتنا. اس دعا کی برکت سے بھی انشاءاللہ آپ کے گھر میں برکت آئے گی. اور اللہم اکفنا بحلالک عن حرامک واغننا بفضلک عن من سواک. ان دونوں دعاؤں کا کثرت سے آپ ورد کریں، آپ بھی کریں، آپ کی محل محترمہ بھی اس کا ورد کریں اور آپ کے گھر میں رہنے والے سارے افراد ان دعاؤں کا ضرور اہتمام کریں. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی جناب علی محمد عمران سنبل سے. سنبل سے. فرمائیے.
جی جناب علی، میں درد کی شکایت میں مبتلا ہوں، جوڑوں کی درد کی شکایت ہے، لگ بھگ 18 سال ہو گئے۔ کس چیز کی شکایت؟ جوڑوں کی درد کی شکایت کیسے؟ جوڑوں کا درد۔ اچھا، 18 سال سے آپ کے جوڑوں میں درد ہے؟ جوڑوں کے 18 سال لگ بھگ ہو گئے، چلنے سے معذور ہو گیا، چل نہیں پاتا۔ اچھا، چل بھی نہیں پاتے؟ جی ٹھیک ہے، آپ کو جواب دیں اور میرا اپنا مکان بھی نہیں ہے، اور مطلب سمجھیے دو بیٹے ایک بیٹی ہے، پریشانی زیادہ ہے، کام کاج سے بیٹھا ہوا ہوں، دعا کیجیے گا اللہ تعالیٰ میرا کر دے، اور مطلب یہ ہے کہ مجھے جو پریشانی ہے اسے دور کروائے۔ ضرور ضرور، شکریہ کال کرنے کے لیے۔ مفتی صاحب کیا فرمائیں گے ان کے بارے میں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی ساری الجھنوں کو، پریشانیوں کو دور فرمائے، اور آپ کو جسمانی اعتبار سے بھی صحت و عافیت نصیب فرمائے، اور روحانی اعتبار سے بھی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و عافیت نصیب فرمائے۔ آپ نے فرمایا ہے کہ جوڑوں میں درد ہوا کرتا ہے، جوڑوں میں جہاں جہاں درد ہو وہاں آپ سیدھا ہاتھ رکھیں اور بسم اللہ الرحمن الرحیم 3 مرتبہ پڑھیں، اور 7 مرتبہ اس دعا کا ورد کریں۔ اعوذ باللہ وبعزتہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر، اعوذ باللہ وبعزتہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر۔ انشاءاللہ 7 مرتبہ آپ اس طرح ورد کر کے تکلیف کی جگہ پر دم کر دیں گے تو افاقہ ہوگا، اور آپ روزانہ 1 مرتبہ کم سے کم سوتے ہوئے جہاں جہاں درد ہو وہاں زیتون کا تیل لگائیں، زیتون کی تیل کی مالش کریں، انشاءاللہ ہلکے ہلکے زیتون کا تیل لگا کر مساج کریں، جوڑوں کے درد سے انشاءاللہ افاقہ ہوگا، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو سہولت بخشی ہو تو آپ روزانہ 3 دانے اخروٹ کے بھی استعمال کریں۔ مفتی صاحب، گھر میں خیر و برکت نہیں ہے، ان کے ذاتی مکان بھی نہیں ہے، پریشان حال ہے۔ ذاتی مکان آپ کا نہیں ہے اور گھر میں الجھن و پریشانی بھی ہے۔ دیکھیے، ساری پریشانیوں کا حل اللہ تعالیٰ نے شرعی احکام کی اتباع و پیروی میں رکھا ہے۔ آپ اگر اور آپ کا گھرانہ سب مل کر شرعی احکام کی اتباع و پیروی کریں گے اور زندگی کے سارے گوشوں میں اسلام کو جاری کریں گے تو انشاءاللہ خود بخود خیر و برکت آئے گی، الجھنیں اور پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ شرعی احکام کی اتباع و پیروی کے ساتھ آپ اگر روزانہ 2 رکعت صلاۃ حاجت پڑھیں، اس نیت سے کہ اللہ ہمارے گھر میں خیر و برکت آ جائے اور ہماری گھر کی ساری الجھنیں دور ہو جائیں، اور پھر ان دعاؤں کا اہتمام کریں جس کو ہم نے کچھ دیر پہلے ہم نے بتایا ہے۔ ربی خنعنی بما رزقتنی وبارک لی فیما آتیتنی، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ انشاءاللہ اس کی برکت سے آپ کے مسائل بھی حل ہو جائیں گی، آپ کی الجھنیں پریشانیاں بھی دور ہوں گی، اور اللہ نے چاہا تو آپ کے لیے ذاتی مکان کا انتظام بھی ہوگا۔ جی مفتی صاحب، صلاۃ الحاجت کے بارے میں ہم تھوڑی دیر میں آپ سے پوری وضاحت سے جاننا چاہیں گے، لیکن پہلے یہاں پر ایک کالر کو شامل کر لیں۔ السلام علیکم۔ ہیلو جی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، فرمائیے کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں ذیشان بات کر رہا ہوں اورنگ آباد سے۔ جی ذیشان صاحب فرمائیے۔ وہ ہمارا ایسا مسئلہ تھا، میں نوکری جلدی نہیں ملتی تھا میرے کو، میں کئی بھی اٹیمپٹ کرنے کو کرتا نوکری تو کچھ ایسے مسئلے آ جاتی ہے، میں نوکری میں ریجیکٹ ہو جاتا، بار بار آپ کو ناکامی ملتی ہے، نوکری نہیں مل رہی ہے آپ کو، سرکاری نوکری؟ جی، تو اس کے لیے کوئی دعا ہونا، اور وہ ہمارے ابا کے پیچھے میں کنکر ہے تو ان کے لیے بھی کوئی دعا وغیرہ ہوں گی تو بولیے۔ ٹھیک ہے ذیشان صاحب، بتائیں گے آپ کو، شکریہ کال کرنے کے لیے۔ مفتی صاحب، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ملازمت مل جائے، لیکن ضروری نہیں ہے کہ آپ کے لیے اور سارے شہریوں کے لیے حکومت کے دفاتر میں ملازمت مل جائے۔ یقیناً ہم کو کوشش کرنا چاہیے، لیکن اگر کوشش میں کامیابی نہ ہو تو ہم کو دوسرا راستہ اختیار کرنا چاہیے، وہ دوسرا راستہ جو خیر و برکت کا ہے وہ تجارت ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ تجارت کے لیے
काफ़ी सरमाया ज़रूरी है। ज़ाहिर है ये सही नहीं है। बहुत कम सरमाए में भी छोटे से कारोबार का आगाज़ किया जा सकता है और कारोबार में अल्लाह ने बहुत बरकत रखी है। सैयदना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, तिस्अतु अशारि रिज़्क़ फ़ी तिजारा, हमने रिज़्क़ के 9 हिस्से तिजारत में रखे हैं। वैसे रिज़्क़ रोज़ी के जुमला 10 हिस्से हैं, उन 10 हिस्सों में से तिजारत में अल्लाह ताला ने 9 हिस्से रखे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह तिजारत में बड़ी बरकत है और रिज़्क़ रोज़ी जो जायज़ राह से कमाने का एक बहुत बड़ा अच्छा ज़रिया है, उसको ज़रूर इख्तियार करना चाहिए। और इनके वालिद के पित्ते में कंकर भी है, पत्थर जिसको बोलते हैं। उनके वालिद के अगर किसी जिस्म के हिस्से में या गुर्दे में कंकरी या पत्थर है तो वो सूरह फील कसरत से विर्द करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तर कैफ़ फ़अल रब्बुका बि अस्हाबिल फील अलम यजअल कैदहुम फ़ी तज़लील वअरसल अलैहिम हिजारतम मिन तीन। और ये सूरह 3 की पूरी तिलावत करें। तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील, तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील की तकरार करें और बाकी पूरे सूरह का विर्द कर लें। बिल्कुल मुफ्ती साहब, ये जो आपने नसीहत फरमाई बहुत ही नायाब नसीहत की। ज़रूरी नहीं कि हर इंसान को नौकरी मिले, जॉब मिले, चाहे सरकारी हो चाहे प्राइवेट, लेकिन तिजारत में जो बरकत है, तिजारत में जो मज़ा है, बशर्ते कि वो अहकामात के साथ पूरे अहकामात से की जाए तो उसमें अलग ही मज़ा है। जज़ाकल्लाह। एक और कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। जज़ाकल्लाह। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब, कहाँ से? अस्सलाम वालेकुम जी फरमाइए। ये मैंने अभी मैं अर्ज कर रहा था, मेरे दांत जो है ना, टीथ में दर्द है सर। किस चीज़ में? टीथ जो अभी मैं अर्ज जी बिल्कुल बिल्कुल, आपको उसी का, मुफ्ती साहब ने आपको उसी का जवाब दिया था। दांत और दाढ़ एक ही चीज़ है। ठीक है जनाब, चलिए एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। हेलो नाज़रीन, ये बराह रास्त प्रोग्राम है, आप हमारे साथ बने रहिए। आप प्रोग्राम में फ़ोन के ज़रिए अपनी परेशानियों का जिक्र करके उनका हल हासिल कर सकते हैं। फ़ोन नंबरात आपके टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहे हैं। नाज़रीन, बराह रास्त प्रोग्राम है, फ़ोन के ज़रिए आप अपनी परेशानियों का जिक्र करके उनका हल हासिल कर सकते हैं। आज हमारे हैदराबाद के स्टूडियो में हमारी रहनुमाई के लिए मौजूद हैं मुफ्ती सादिक मोहिउद्दीन साहब। एक कॉलर को भी शामिल कर लें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन साहिबा, कहाँ से बात कर रही हैं? मैं नसरीन बोल रही हूँ और मैं दिल्ली से बात कर रही हूँ। जी फरमाइए नसरीन। मुझे मौलाना साहब से एक सवाल है कि जी। मेरी एक आंटी है और उनको ना थायराइड का हमेशा प्रॉब्लम रहता है। थायराइड की वजह से ना वो बहुत परेशान रहती है और वो पता है उनको थायराइड की वजह से ऐसा होता है कभी कभी कि कमर में दर्द, सर में दर्द। जी समझ गए नसरीन। इसके अलावा और कोई मसला? चलिए ठीक है नसरीन, और आपसे गुजारिश ये भी नसरीन, आपसे भी और सब लोगों से, तमाम कॉलर्स से, कि जब भी हमसे बात करें टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए। मुफ्ती साहब, थायराइड की वजह से परेशान है इनकी आंटी। जी जी, थायराइड का मर्ज जिनको लायक हो जाए तो बहुत कम उम्मीद है कि बग़ैर दवा और इलाज के शिफा हो जाए, लेकिन दवा बज़ात ख़ुद मौसर नहीं होती है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला जब तक शिफा अता न फरमाएं, इसलिए किसी अच्छे तबीब और डॉक्टर से मशवरा करके थायराइड की जो दवा होती है वो ज़रूर इस्तेमाल करें। और इसके साथ साथ सुबह और शाम 3 मरतबा इस दुआ का विर्द करें। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फिस्समाई व हुवस समीउल अलीम। और जब भी दवा का इस्तेमाल करें उस मौके पर भी इस दुआ का विर्द करें।
बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअस्मिही शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम। इस मुबारक दुआ के विर्द से इंशाअल्लाह शिफा भी होगी और कोई ज़रर और तकलीफ़ इंशाअल्लाह नहीं होगी। जी, हदीस पाक में आता है जो सुबह में 3 मरतबा इन कलिमात का विर्द कर ले शाम तक अल्लाह ताला उसकी हिफाजत फरमाते हैं, और शाम में जो विर्द कर ले तो सुबह तक अल्लाह ताला उसकी हिफाजत का सामान फरमाते हैं। तो इंशाअल्लाह अगर कोई मर्ज़ लायक होगा तो उससे तकलीफ़ नहीं होगी, बग़ैर तकलीफ़ के इंशाअल्लाह आपके लिए ज़िंदगी गुजारना आसान होगा। बिल्कुल। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब, कहाँ से बात? हेलो जी, मोहम्मद अकमल बोल रहा हूँ दिल्ली से। फरमाइए अकमल साहब। मैं ये पूछ रहा हूँ कि अगर मुर्गे को लेडीज ज़िबा कर सकती है क्या? मुर्गे को क्या ज़िबा कर सकती है? लेडीज ज़िबा कर सकती है? मुर्गे को ख़वातीन ज़बा कर सकती है। मुर्गे को जी, समझ गया। जी हाँ, ठीक है अकमल लेडीज साहब, ज़िबा कर सकती है जी क्या? बिल्कुल आपको बताएंगे। मुफ्ती साहब, जी जी, क्या दरियाफ्त करना चाह रहे हो? मुर्गा जो होता है क्या उसको ख़वातीन ज़बा कर सकती हैं? मुर्गा किसी भी हलाल जानवर को जिस तरह मर्द ज़िबा कर सकते हैं, ख़वातीन भी ज़िबा करना चाहें तो शरन इसकी इजाज़त है। अलबत्ता उनको सुन्नत के तरीक़े के मुताबिक कैसे ज़िबा किया जाए सीख लेना चाहिए और बिस्मिल्लाह वल्लाहु अकबर कहकर ज़िबा करना चाहिए। आम तौर पर चूँकि ख़वातीन कमज़ोर दिल की होती हैं, इसलिए बेहतर यही है कि मर्द हज़रात ही ज़िबा करें, लेकिन शरीयत ने मना नहीं किया है। ख़वातीन भी अगर इस्लाम के तरीक़े के मुताबिक किसी भी जानवर को जो हलाल है ज़िबा करना चाहती हैं तो ज़िबा कर सकती हैं। जी, एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए, फरमाइए। मेरा कहना ये है कि रात में 12 बजे रात में हम सुन जी बिल्कुल बिल्कुल, आप अगर टीवी की आवाज़ बंद करेंगे तो आपको हमारी आवाज़ भी साफ आएगी, आपकी आवाज़ भी हम तक साफ आएगी। बेहतर ये होगा कि आप टीवी की आवाज़ बंद कर दें, पहले अपना मसला सुकून से बयान करें। हम आवाज बंद किए हुए। जी फरमाइए। 12 बजे रात में हमारे नाक में मच्छर सम गया, तबीयत घबराने लगा, बहुत बेचैनी होने लगा और तब से बराबर मेरी तबीयत खराब हो जाती है। नाक के अंदर मच्छर घुस गया? मच्छर घुस गया और दिमाग को उड़ा के आसमान की तरफ, कोना की तरफ ले गया। लगता है कि कुछ मेरे दिमाग में या दिल में कुछ घुस गया। जी ठीक है, आपको जवाब देंगे। आपने पूरी तरह से टीवी की आवाज़ बंद नहीं की इसरार के बावजूद भी। बहरहाल आपको ज़रूर जवाब देंगे। मुफ्ती साहब, ऐसे महसूस होता है कि आप शक व शुबे की मरीज़ा हैं। जब किसी पर शक व शुबा तारी हो जाता है तो उसका इलाज मुश्किल है। अब आप ये कहती हैं कि रात में 12 बजे मच्छर आपकी नाक में घुस गया है। अगर इस तरह की बात है तो इंशाअल्लाह इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। और अगर आप कह रही हैं कि नाक में घुस गया है तो ज़ाहिर है नाक से दिमाग तक का रास्ता भी है, हो सकता है कि वो आपके लिए ज़रर का बायस बने। इसलिए किसी अच्छे डॉक्टर और तबीब से ज़रूर मशवरा कीजिए और उनके बताए हुए तरीक़े पर अमल कीजिए, इंशाअल्लाह आपको इफाक़ा होगा। वैसे ऐसी कोई दवा इस्तेमाल कीजिए जिससे छींकें ज़्यादा आ जाएं। अगर छींक कसरत से आएंगी तो इंशाअल्लाह अगर नाक में मच्छर घुस गया हो तो वो आसानी से निकल सकेगा। जी एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। फरमाइए। जी मैं दिल्ली से नगमा बोल रही हूँ। फरमाइए नगमा। मेरी 3.25 साल की बच्ची है जी। वो बहुत ज्यादा चिड़चिड़ी रहती है, कुछ खाती पीती नहीं है और ज्यादातर रोती ही रहती है। खाना तो वो बिल्कुल नहीं खाती है जी।
सिर्फ बॉटल से दूध ही पीती है जी और वो भी और अक्सर करके उसका मुंह पक जाता है, बहुत जल्दी जल्दी बीमार हो जाती है, उसके लिए कुछ बताइए। जी आपको ज़रूर बताएंगे, शुक्रिया। जी मुफ्ती साहब। छोटे बच्चे आमतौर पर जल्द मुतासिर होते हैं, इसलिए उनकी हिफाजत बड़ी अहमियत रखती है। हर तरह से उनकी हिफाजत की जाए और माएँ अपनी औलाद की बड़ी हिफाजत करती हैं। आप भी माशाअल्लाह हिफाजत कर रही होंगी। किसी अच्छे तबीब और डॉक्टर से ज़रूर रुजू कीजिए और सारी शिकायत बयान कीजिए। इंशाअल्लाह तबीब के मशवरे पर आप अमल करेंगी, दवा का इस्तेमाल करेंगी तो आपकी परेशानी दूर होगी। वैसे सूरह फातिहा 7 मरतबा विर्द करें, सूरतुल फलक और सूरतुल नास 3 मरतबा विर्द करें। बच्ची जो ग़िज़ा इस्तेमाल करती है या दूध पीती है तो उस पर दम कर दें और बच्ची पर भी दम कर दें, इंशाअल्लाह इससे इफाक़ा होगा। और कसरत से बार बार सूरतुल फलक और सूरतुल नास का विर्द करके बच्ची पर दम किया करें तो इंशाअल्लाह ये जो उलझन और परेशानी है वो आपकी दूर हो सकेगी। जी एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जनाब कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं कश्मीर से भैया। फरमाइए। सर नीचे टांगों में दर्द रहती है, माँ के टांगों में। आपकी आवाज़ बहुत दूर से आ रही है, आप या तो अपने फ़ोन स्पीकर पे रखा है या दूर से बोल रहे हैं। सर ये कहना है कि हमारी माँ को हमेशा टांगों में दर्द रहता है वो। अच्छा जी मुफ्ती साहब, इनकी वालिदा की टांगों में अक्सर दर्द रहता है, उसके लिए क्या दुआ है? आपकी वालिदा मोहतरमा की पैरों में दर्द रहता है तो उनके लिए मौसर नुस्खा ये है कि जैतून का तेल इस्तेमाल करें। उनके पैरों पर जैतून के तेल की हल्की सी मालिश करें, हल्का सा मसाज करें जैतून का तेल लगाते हुए और हाथ फेरते हुए ये दुआ करें, बिस्मिल्लाहि अर्क़ीकी मिन कुल्लि शैइन युज़ीकी मिन मरज़िन हामिन अल्लाहु यशफ़ीकी। आपने हमारी बात समझ गई है तो इंशाअल्लाह इससे इफाक़ा होगा। बिल्कुल। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। मरतबा हम फिर दोहरा देते हैं, जैतून का तेल आप हासिल करें। जी जी हेलो जी मुफ्ती साहब आप एक बार दोहरा दीजिए। और उससे पैरों पर मसाज करें और इस दुआ का विर्द करें। जी कॉलर से बात कर लें। अस्सलाम वालेकुम। जैतून का तेल लें, हल्के से पैरों पर तकलीफ है वहाँ मसाज करें। जी हेलो जी फरमाइए। कौन साहब कहाँ से बात कर रही हैं? हमने शाहपुर से यादगीर से बात कर रहे हैं। जी फरमाइए मसला आपका। मेरी तबीयत ही सही नहीं रहती सर। तबीयत सही नहीं रहती मतलब क्या क्या तकलीफ है आपको? मतलब हाथ ऐसा जुम बोलना, ऐसा बुखार आना, पेट में दर्द देना, ऐसा सब होते रहता। ठीक है, आपको जवाब देंगे। शुक्रिया कॉल करने के लिए। मुफ्ती साहब क्या फरमाएंगे इनके बारे में? अपनी रोज़ाना की ग़िज़ा में जैतून के फल ज़रूर इस्तेमाल किया कीजिए। सुबह दोपहर शाम जब आप ग़िज़ा लेती हैं तो जैतून के 3 दाने इस्तेमाल कीजिए। दूसरे इस दुआ का विर्द कीजिए, अज़हिबिल बअसा रब्बन नास वशफ़ी अंतश शाफ़ी ला शिफ़ा इल्ला शिफ़ाउका शिफ़ा ला युगादिरु सक़मा। और सूरतुल हश्र पारा 28 आखिरी 3 आयतें हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु से आखिर तक 3 मरतबा सुबह शाम पढ़ें और पानी पर दम करके वो पानी इस्तेमाल करें और अपने बदन पर भी उसको दम कर लें। जी एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं बड़ौदा गुजरात से बात कर रही हूँ, मेरा नाम रज़िया बानो है। फरमाए मोहतरमा। जी मुझे ट्यूमर हुआ है किस चीज पेट का? अच्छा पेट में ट्यूमर है, लीवर के पीछे है
جی अभी मुझे मेडिसिन पे रखा गया है। डॉक्टर ऐसा कह रहे हैं कि ऑपरेशन मुश्किल है, अभी मुझे 5 महीने से मेडिसिन पे रखा गया है। अच्छा, तो आप ऐसी कोई दुआ बताइए कि दवा के साथ उसका भी असर हो। और अल्लाह बिल्कुल आप मायूस ना हो, ना उम्मीद ना हो, आपको इंशाल्लाह ज़रूर दुआ बताएंगे, आप उसका बाकायदगी से अमल करेंगे, हमें उम्मीद है आपको फ़ायदा होगा। जी मुफ्ती साहब क्या फरमाएंगे इनके बारे में? इनका सवाल समझ में नहीं आ सका इनके है, आप दोहरा पेट दें में एक इनके मर्तबा। पेट में ट्यूमर है और डॉक्टर ने कहा है कि ऑपरेशन फिलहाल नामुमकिन है, किसी वजह से नामुमकिन है, अच्छा, तो अच्छा, दवाओं से ही इनका फिलहाल इलाज जारी है। जी जी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमत से मायूस न हो। आप जैतून का तेल इस्तेमाल करें, सुबह 2 चमचे और शाम 2 चमचे जैतून का तेल इस्तेमाल करें, और जिस हिस्से पर ट्यूमर है वहाँ पर हाथ रखें, सीधा हाथ रखकर 3 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का विर्द करें और 7 मरतबा इस दुआ का विर्द करें, अऊज़ु बिल्लाहि व बिइज़्ज़तिही व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व हाज़िर। और इस दुआ के साथ साथ इस दुआ का भी विर्द कर लें, अज़हिबिल बअस रब्बन्नास वशफ़ी अंत शाफ़ी ला शिफ़ा इल्ला शिफ़ाउका शिफ़ा ला युगादिरु सक़मा। इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात से यकीन है कि आपको इसकी बदौलत शिफा हासिल होगी। फ़ोन के ज़रिए मुफ्ती मारूफ आलिम दीन मुफ्ती सादिक मोहिउद्दीन साहब से रहनुमाई हासिल कर सकते हैं अपनी परेशानियों का जिक्र करके। फ़ोन नंबरात आपके टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहे हैं। एक कॉलर को भी शामिल कर लें। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहिब है, कहाँ से? हाँ, मैं तरन्नुम बोल रही हूँ दिल्ली से। जी, आपके बेटे की तबीयत कैसी है अभी? अब ठीक हो गया, 4 महीने के बाद घर पे आ गया, अब तो ठीक है माशाल्लाह, अच्छी बात। बहरहाल अब मेरा 2 सवाल है जी। एक सवाल ये है कि जैसे हम मायने वाले कुरान पढ़ा था रमजान शरीफ में, जी। तो मौलाना साहब बताते हैं ना कि 300 बार या 313 बार ये पढ़ने के लिए इन्ना रब्बी अला कुल्ले शैइन कदीर। तो मैंने तो कुरान में इन्ना रब्बी अला कुल्ले शैइन कदीर नहीं देखा, इन्ना रब्बी अला कुल्ले शैइन हाफिज देखा। और एक जो मुझे एक मौलाना ने बताया था दुआ कि कोई ऐसी है दुआ है कुरान का, जी, अल्लाहुम्मा इन्नी फी मुसीबती से ये पढ़ने से पूरी परेशानी दूर हो जाएगा। तो मैंने बहुत मायने वाले कुरान में दूरी पर ये तो मिला नहीं, अल्लाह समदी या रब्बे मोहम्मदी अल मददी, अल्लाह मेरी मदद गैब से करना। तो यही मौलाना साहब से पूछना है, आप मुफ्ती साहब से पूछ के बता दीजिए। जी, मुफ्ती साहब आपको सुन रहे हैं बराह रास्त। मुफ्ती साहब क्या फरमाएंगे इनके बारे में? कुरान हकीम में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो फरमाया है, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। अगर आप कुरान की आयत तिलावत न कर रही हों, बतौर दुआ के इन्ना रब्बी अला कुल्ली शैइन कदीर पढ़ती हैं तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन कुरान की आयत समझ कर न पढ़ें। जब आप इन्ना रब्बी अला कुल्ली शैइन कदीर पढ़ेंगी तो इसके माना होंगे बेशक मेरा रब हर चीज़ पर कादिर है। तो बतौर दुआ का तो इसका विर्द किया जा सकता है, लेकिन तिलावत कुरान में जब आप इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर पढ़ेंगी तो वहाँ इन्ना रब्बी अला कुल्ली शैइन कदीर नहीं पढ़ सकेंगी। वैसे बेहतर सूरत तो यही है कि आप इन्ना रब्बी के बजाय इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर का विर्द करें। जी, एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन साहिबा कहाँ से बात कर रही हैं? भगवानपुर से बात कर रहे हैं, जिला वैशाली से। फरमाइए। फरमाना ये था कि एक बच्ची मेरी 6 महीना 7 मतलब 6 महीना 2 रोज बाद पैदा हुई। उस बच्ची का हम एकदम कमजोर थी, हमने आज़ा नहीं दिलवाया। अब मतलब लगता था कि अब नहीं बचेगी। अच्छा। और उसका आज़ान हमने दिलवाया, नहीं दिलवाया, अब वो बड़ी हो गई है। हमको ये सोच रहे हैं कि आज़ान नहीं पड़ा तो क्या अभी कितनी उम्र है उसकी? अभी उसकी उम्र हो गई मतलब 10-15 बरस की हो गई।
اچھی بات بتائیں گے آپ کو. جی مفتی صاحب کیا فرمائیں گے اس کے بارے میں؟ بچے کی ولادت کے فوری بعد اذان دی جائے اس کے کانوں میں، یہ تو اسلام کا حکم ہے. ظاہر ہے یہ ایسا اسلام کا حکم ہے کہ جس کی برکت سے بچے کے اندر دینداری پیدا ہوتی ہے. پیدا ہونے والے بچے کے کان میں اذان کہی جائے تو کانوں کی راہ سے اس کے دل و دماغ میں بسنے والی چیز وہ اذان ہوگی، یعنی اللہ کے کلمات، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توحید، اس کی معرفت اور سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت. ظاہر ہے یہ ساری جو اسلام کی بنیادی چیزیں ہیں یہ سب اسلام کی طرف سے بچے کے دل و دماغ میں راسخ ہوں گی، اس لیے اذان مشروع ہے. لیکن اب بچی بڑی ہو جائے اور آپ نے بوقت ولادت اذان نہیں دی ہے تو کم سے کم 7ویں دن اذان نہیں دی ہو تو 14ویں دن، 21ویں دن، ایسے کسی بھی طاق دن میں اس کو اذان کہنی چاہیے تھی اور اس کا نام بھی رکھنا چاہیے تھا. لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا ہے اور اس وقت بھول گئے ہیں، پھر تو اب 10-15 سال کی بچی کے کان میں اذان دینا کوئی معنی نہیں رکھتا. تو ایسی صورت میں کیا گنجائش بنتی ہے مفتی صاحب؟ اذان ظاہر ایک ادب ہے اسلام کا کہ پیدائش کے موقع پر بچے کے کان میں اذان کہی جائے. سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نواسوں کے کان میں 7ویں دن اذان دی تھی اور ان کا نام رکھا تھا. تو اس لیے یہ سنت ہے، اس پر عمل ہونا چاہیے. اگر اس موقع پر عمل نہیں ہو سکا ہے تب اس کا کوئی محل باقی نہیں ہے. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائیے. میں مفتی بول رہا ہوں راجستھان سے. جی فرمائیے. جی میرا سوال ہے کہ خواب میں اگر مرحوم خواب میں آ گئے تو اس کی فاتحہ لگانی چاہیے؟ خواب میں اگر آپ کے مرحومین آ گئے تو اس کی فاتحہ لگانی چاہیے، مطلب ان کو فاتحہ بخشنا چاہیے، ایسا آپ بول رہے ہیں؟ ہاں بخشنا چاہیے. اور سارے خاتون لگا سکتی ہے کیا خواتین فاتحہ دے سکتی ہیں؟ ٹھیک ہے آپ کو بتائیں گے. شکریہ. جی جی مفتی صاحب. مرحومین اپنے خواب میں آئیں کہ نہ آئیں وہ ہمارے ایصال ثواب کے منتظر رہتے ہیں. حدیث پاک میں وارد ہے جو ایمان والے دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں وہ اپنے والدین، اپنے بھائی، اپنے دوست احباب اور عزیز و اقربا کی طرف سے اس بات کے منتظر رہتے ہیں کہ وہ کوئی نیک کام کر کے اس کا ہدیہ ہماری طرف روانہ کریں، اس کا ایصال ثواب کریں. اور ایسے ہی منتظر رہتے ہیں جیسے دنیا میں کوئی شخص کسی کنویں میں گر گیا ہو تو جیسے وہ مصیبت سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے اوپر رہنے والوں سے مدد کا منتظر رہتا ہے، ویسے ہی یہ اس سے زیادہ مرحومین ہمارے ایصال ثواب کے منتظر رہتے ہیں. اس لیے وہ خواب میں ہم کو دکھائی دیں، خواب میں دکھائی نہ دیں، ہر حال میں ہمیشہ ہم ان کے لیے دعائے مغفرت کرتے رہیں. 5 مرتبہ ہم فرض نماز ادا کرتے ہیں، نمازوں کے بعد بھی ضرور جہاں ہم اپنے لیے دعا کرتے ہیں وہیں اپنے مرحومین کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیں اور کثرت سے ان کے لیے دعائے استغفار کریں. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات، اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات. اور اللہ نے دے رکھا ہو تو کچھ مال کا صدقہ بھی ان کی طرف سے کر دیں. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو. ہلو. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہاں وہی میں عبدالسمی بات کر رہا ہوں. جی کرناٹک سے. جی ہاں جی وہ نماز جیسے ہم جماعت سے پڑھ رہے ہیں. جی امام صاحب کی ابھی ختم نہیں ہوتی، ان کی سلام پھیرنا نہیں ہوتا. ہم بولے تو انکا غفور الرحیم جو آخری آیت ہے وہ ہم پڑھ سکتے ہیں کیا نماز میں؟ جماعت میں ہم رہتے ہیں نا پیچھے. جی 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 ہم اپنے
ہم اپنے دل میں انکا غفور رحیم انکا غفور رحیم ایسا پڑھ سکتے ہیں کیا؟ ٹھیک ہے، مطلب جب تک امام صاحب سلام نہ پھیریں، آپ یہ جاننا چاہ رہے ہیں، آپ چونکہ اس میں بیٹھے ہوئے، تو آپ جب تک امام صاحب سلام نہ پھیریں کیا تب تک آپ کوئی دعا یا جو آپ نے دعا بتائی یہ پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں دعا نہیں ہے، یہ جو اتحیات میں ہے نا انکا جی ہاں غفور جی ہاں جی ہاں، رحیم، سمجھ گیا ہاں مفتی صاحب کیا فرمائیں گے اس کے بارے میں؟ اگر آپ شروع سے شریک جماعت نہ ہوئے ہوں، دوسری یا تیسری رکعت میں آپ شریک جماعت ہو گئے ہوں، تو آخری قاعدے میں صرف آپ کو اتحیات پڑھنا ہے، درود ابراہیم اور دعائے معصور نہیں پڑھنا ہے۔ آپ دریافت کرنا چاہتے ہیں کہ امام صاحب چونکہ اب درود ابراہیم پڑھیں گے اور دعائے معصور پڑھیں گے، اس وقت تک آپ کیا کریں؟ اس وقت تک ایسے مقتدیوں کو چاہیے کہ اتحیات ایک مرتبہ پڑھ لیں۔ جب اتحیات پوری ہو جائے اور امام صاحب ابھی مصروف ہوں، ابھی سلام نہ پھیرے ہوں، تو پھر اتحیات کے جو آخری کلمات ہیں ان کا اعادہ کریں۔ السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ امام صاحب کے سلام پھیرنے تک اتحیات کے جو آخری کلمات ہم نے دہرائے ہیں ان کا ورد کرتے رہیں۔ جی مفتی صاحب، ایک بہت بڑی بات کی وضاحت یہاں پر ہو گئی، ہمیں بھی نہیں معلوم تھا، مجھے بھی نہیں معلوم تھا کہ اگر آپ جماعت میں شروع سے شامل نہیں ہیں تو اتحیات کے بعد آپ سورہ ابراہیم اور باقی دعائیں نہ پڑھ کے اتحیات کو ہی پڑھ لیں اور پھر اپنی باقی نماز مکمل کر لیں۔ بہت شکریہ۔ ایک اور کالر، السلام علیکم۔ وعلیکم جناب کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ فرمائیے۔ جو حضرت امام حسین کی آخری کیا نوش فرمائے تھے شہادت کے ٹائم میں، وہ کتنا تھا؟ آپ کی آواز ہم کو صاف سمجھ میں نہیں آ رہی، شاید ٹی وی بھی آپ کے یہاں آن ہے، دوبارہ بتائیے اپنا مسئلہ۔ حضرت امام حسین میں آخری جب شہادت ہوئی تھی تو آخری ٹائم میں کیا کھانا کھائے تھے آپ نے؟ جب حضرت امام حسین کی شہادت ہوئی تھی تو آخری وقت میں کھانا کیا کھایا تھا؟ اس کے پہلے مطلب شہادت سے پہلے آخری کھانا جو ان کا۔ جی مفتی صاحب کیا فرمائیں گے ان کے بارے میں؟ یہ آپ کا سوال بالکل بے معنی سا ہے۔ کس نے اپنی موت سے پہلے کیا کھایا تھا، انہوں نے اپنی شہادت سے پہلے کون سا کھانا تناول فرمایا تھا، آپ کو بہت دور کی سوجی ہے۔ آپ کو یہ سوچنا چاہیے تھا کہ امام حسین رضی اللہ عنہ جب شہید ہوئے ہیں تو انہوں نے اللہ سے کیسے لو لگائی تھی، اللہ سے انہوں نے کیا مانگا تھا، اور اللہ کے دربار میں وہ کیسے سجدہ ریز ہوئے تھے، اور کیسے انہوں نے اسلام کی اشاعت کے لیے اور حق کو چمکانے کے لیے اور ہمیشہ حق پر قائم رہنے کا درس دینے کے لیے آپ نے کوئی سمجھوتا نہیں کیا باطل سے، بلکہ اپنی جان کو اللہ کے سامنے پیش کیا، جان کا نذرانہ پیش کیا ہے۔ تو ہم کو اس واقعے سے سبق حاصل کرنا چاہیے کہ ہم بھی اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے اور دین حق پر استقامت کے لیے اور حق کو قائم رکھنے کے لیے کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے، یہاں تک کہ ہم کو جان کا نذرانہ اللہ کے دربار میں پیش کرنا پڑے، تب بھی ہم اسے دریغ نہیں کریں گے۔ بالکل۔ ایک اور کالر، السلام علیکم۔ ہلو، میرا سوال ہے، یہ ہر ایک کو عدت کے دن 4 مہینے 10 دن ہی رہتے، میرے بھاوت کی عمر 25 سال ہے، ان کی عدت کے دن 4 مہینے 10 دن ہی رہتے، کیا پوچھنا ہے تھا؟ میرے بھائی کا انتقال ہوا۔ جی ٹھیک ہے، آپ کو ضرور جواب دیں گے مفتی صاحب۔ کسی خاتون کے شوہر کا انتقال ہو جائے، وہ خاتون جوان ہو کہ ضعیف ہو، ہر حال میں ان سب کی عدت ایک ہی ہے، اور وہ عدت ہے 4 مہینے 10 دن۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، والذین یتوفون من ازواجہم، وہ خواتین جن کے شوہروں کی وفات ہو چکی ہے، 4 اشہر و عشرہ، تو وہ 4 مہینے 10 دن عدت گزاریں۔ تو اس لیے اسلام نے 4 مہینے 10 دن عدت بتائی ہے۔ خواتین جوان ہوں ضعیف ہوں،
ہر حال میں 4 مہینے 10 دن تک ان کو عدت کی تکمیل کرنی ہے۔ جی ایک اور کالر، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں کرناٹک سے بات کر رہا ہوں۔ فرمائیے۔ میں صلاۃ التسبیح پڑھتے ہیں ہم جی جی، سورہ فاتحہ کے بعد آیت الکرسی پڑھتا ہوں میں جی اس کے بعد پھر 10 مرتبہ سورہ خل پڑھتا ہوں جی پھر اس کے بعد پھر 10 سورہ فاتحہ پڑھتا ہوں جی پھر 10 مرتبہ سورہ خل پڑھتا ہوں۔ جی تو یہ کیسے صحیح ہے؟ مطلب آپ نے صلاۃ التسبیح کہا اور پھر آپ نے دوسری صورتیں بتائیں، ٹھیک ہے مفتی صاحب کیا فرمائیں گے کے بارے میں؟ آپ نے صلاۃ التسبیح پڑھنے کا جو طریقہ طے کر لیا ہے وہ آپ کا طے کردہ ہے۔ اسلام نے ایسے طے نہیں کیا ہے کہ آپ ان صورتوں کی تلاوت کریں۔ اب آپ اپنی مرضی کے مختار ہیں، اگر آپ ایسے ہی ورد کر کے نماز پڑھنا چاہتے ہیں تو پڑھ سکتے ہیں، لیکن بہتر طریقہ یہی ہے کہ سورہ فاتحہ کا ورد کرنے کے بعد کوئی ضم سورہ پڑھ لیں یا آیت الکرسی کی تلاوت کر لیں، یا سورہ اخلاص آپ پڑھنا چاہتے ہیں 11 مرتبہ تو 11 مرتبہ اس کا ورد کر لیں، اس طرح آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ اب رہا صلاۃ التسبیح کی، ہر رکعت میں 75 مرتبہ تسبیح پڑھی جاتی ہے، سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس طرح 4 رکعتوں میں یہ تسبیح 300 مرتبہ ہو جائے گی۔ نماز صلاۃ التسبیح کا مقصد یہی ہے کہ اس میں تسبیح کثرت سے پڑھی جائے۔ مفتی صاحب سورہ فاتحہ کے بعد صلاۃ التسبیح میں کوئی سورت بھی پڑھی جاتی ہے کیا، یا سورہ فاتحہ کے بعد سیدھا ہم تسبیح پڑھنا شروع کر دیں؟ صلاۃ التسبیح کے بعد ضم سورہ پڑھیں گے، سورہ ضم کریں گے، یعنی کوئی سورت پڑھیں گے، جی پڑھنے کے بعد آپ 10 مرتبہ تسبیح پڑھیں گے۔ اچھا، جب آپ تکبیر تحریمہ کہہ کر ہاتھ باندھ لیں اور ثنا پڑھ لیں، 15 مرتبہ اس تسبیح کا ورد کریں، پھر سورہ تعوذ و تسمیہ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ورد کریں، سورہ فاتحہ پڑھ لیں اور ضم سورہ کر لیں، اس کے بعد 10 مرتبہ پھر تسبیح کا ورد کریں۔ جی شکریہ۔ ایک اور کالر، السلام علیکم۔ ہلو، اچھا مفتی صاحب چونکہ ہم نے بات شروع میں کی تھی صلاۃ الحاجت جو ہے، حالانکہ بہت سے طریقے ہیں اس کا سب سے افضل طریقہ کیا ہے صلاۃ الحاجت پڑھنے کا؟ جی صلاۃ الحاجت کہتے ہیں ایسی نماز کو جو کسی حاجت کے درپیش ہونے پر پڑھی جاتی ہے۔ اس کا طریقہ یہی ہے جیسے آپ نفل نماز پڑھتے ہیں، البتہ آپ کی نیت یہ ہوگی کہ اللہ میں اس وقت صلاۃ حاجت ادا کرتا ہوں، میری فلاں حاجت مجھے مطلوب ہے، پروردگارا اس کی تکمیل ہو جائے، اگر یہ میری حاجت میرے حق میں میرے دنیا اور انجام آخرت کے اعتبار سے بہتر ہو تو پروردگارا اس حاجت کو تکمیل فرما دیجئے اور اس میں خیر کے اسباب بنا دیجئے اور اس کو میرے لیے آسان بنا دیجئے۔ ایسے ارادے کے ساتھ آپ نیت کریں گے نماز پڑھنے کی اور تکبیر تحریمہ کہہ کر ہاتھ باندھ لیں، اور پھر جیسے عام نفل نماز پڑھی جاتی ہے ویسے نماز پڑھ لیں، 2 رکعت نماز ادا کریں اور سلام پھیر دیں، اور سلام پھیرنے کے بعد اپنی جو حاجت ہے اس حاجت کو اللہ کے دربار میں پیش کر کے دعا کر لیں۔ صلاۃ الحاجت کی کوئی مخصوص دعا یا کوئی بھی دعا پڑھ سکتے ہیں، مطلب کسی بھی طرح سے دعا مانگ سکتے ہیں؟ مطلب بعض کتابوں میں لکھا ہوتا ہے کہ یہ دعا پڑھ لیں یا یہ دعا پڑھ لیں، کوئی مخصوص دعا بھی نہیں ہے، ایسی کوئی دعا شریعت نے آپ کو تجویز نہیں کی ہے کہ آپ فلاں دعا کریں۔ البتہ جو مسنون دعائیں ہیں قرآن سے ثابت ہیں ان دعاؤں کو آپ پڑھ سکتے ہیں، اگر وہ دعائیں یاد نہ ہو تو اپنی جو حاجت ہے اس کو اپنی زبان میں بھی اللہ سے مانگ سکتے ہیں۔ البتہ دعا کے شروع میں
اللہ کی حمد بیان کی جائے الحمدللہ رب العالمین، پھر درود پاک پڑھا جائے والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ پھر جو دعا آپ کرنا چاہتے ہیں کسی بھی زبان میں آپ کر سکتے ہیں، پھر آخر میں درود پاک پڑھیں، اللہ کے حمد بیان کر کے دعا کو ختم کریں۔ جزاک اللہ۔ ایک اور کالر، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون صاحبہ، کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں ویسٹ بنگال سے بول رہی ہوں۔ فرمائیے۔ روشن آرا، نام میرا روشن آرا جی فرمائیے۔ میرا سوال یہ ہے کہ میری طبیعت خراب ہے 6-7 مہینہ سے، ہم بہت ہی پریشان ہیں۔ مجھے آرتھرائٹس ریموٹائڈ ہو گیا ہے اور میرے کمر کے نیچے 3 نس دب گیا ہے، جس کا دوا چل رہا ہے، لیکن پھر بھی مجھے تکلیف بہت زیادہ ہے۔ اس کے لیے میں کوئی دعا کے لیے یہ فون کی ہوں۔ جی بالکل، ضرور بتائیں گے آپ کو۔ شکریہ کال کرنے کے لیے۔ مفتی صاحب کیا فرمائیں گے کے بارے میں؟ ان کا سوال سمجھ میں نہیں آیا۔ ان کو ریوماٹائڈ آرتھرائٹس ہے، جو مطلب ہڈیوں کا، جو جوڑوں کا بے انتہا درد ہوتا ہے، نسیں دب جاتی ہیں جوڑوں کے پاس۔ اچھا، وہ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ضرور دواؤں کا استعمال کر رہی ہوں گی۔ کسی اچھے طبیب اور ڈاکٹر سے مشورہ کر کے ضرور وہ دوا کا استعمال کریں۔ ہم ان کو بھی مشورہ دیں گے کہ زیتون کا تیل ضرور استعمال کریں۔ بدن میں جہاں جہاں تکلیف ہو، ہڈیوں میں درد ہو، جوڑوں میں درد ہو، زیتون کے تیل کی ہلکی سی مالش کریں، ہلکے سے مساج کریں، اور زیتون کا پھل بھی استعمال کریں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جہاں جہاں درد ہو وہاں ہاتھ رکھ کر 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور 7 مرتبہ اس دعا کا ورد کریں، اعوذ باللہ بعزتہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر۔ جی ایک اور کالر، السلام علیکم۔ ہلو، مجھ سے چونکہ یہاں پہ میں ایک سوال میں جاننا چاہتا، میں نے کہا پہلے کالر لے لوں۔ جو ریوماٹائڈ آرتھرائٹس کی انہوں نے بات کہی، جو جوڑوں میں درد ہوتا ہے پورے بدن میں ہوتا ہے، تو ایسے میں انسان یہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ انسان کو ممکن نہیں کہ ہر جوڑ پہ ہاتھ رکھ کے دعا پڑھے، تو ویسی صورت میں کیا گنجائش بنتی ہے؟ بدن کے جہاں جہاں حصے میں درد ہو وہاں زیتون کے تیل سے مساج تو کیا جا سکتا ہے جی، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے سینے پر ہاتھ رکھ لیں اور سینے پہ ہاتھ رکھ کر یہ دعا کا ورد کر لیں، انشاءاللہ پورے بدن پر ہاتھ رکھ کر دعا کرنے کے مماثل ہو جائے گا۔ ویسے ہی اس دعا کا بھی ورد کریں، اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی بدنی، اے اللہ میرے بدن میں عافیت نصیب فرما، اے اللہ میرے بدن میں عافیت نصیب فرما۔ اس دعا کا کثرت سے ورد کریں، چلتے پھرتے یہ دعا کرتے رہیں، انشاءاللہ ان کے بدن میں جو تکلیف ہے وہ اللہ تعالیٰ چاہے تو ضرور دور ہو جائے گی۔ جی مفتی صاحب آج کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین آپ کا بھی شکریہ۔ انشاءاللہ کل صبح 7:26 پر آپ کے سامنے پھر سے حاضر ہوتے ہیں۔ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔